العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والنار للعاسين، والملهدين، والصلاة والسلام والتحية والإكرام على نبي الرحمة وشفيع الأمة صاحب الوقار والسكينة المدفون بأرض المدينة العبد المؤيد أو الرسول الممدد المصطفى الأمجد المحمود الأحمد بالقاسم محمد. وعلى ابن عمه ووزيره ووصيه وخليفة نور الأنوار وجد الجبار والد الأئمة الأطهار قسيم الجنة والنار المعبود في البيت ذي الأسرار إمام المشارق والمغارب الذي يحبه فرض على الحاضر والغائب غالب كل غالب علي ابن أبي طالب. اللهم صل على وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين المخاطبين لا سيما على بقية الله الأعظم حجة ابن الله حسن المهدي. روحي وارواح العالمين له الارتداء واللعنة الدائمة الباقية على أدائهم أجمعين من يومنا هذا إلى قيام يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله الحكيم في كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم: إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقنا منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. اللهم صل على محمد. سورہ مبارکہ احزاب کی یہ 72ویں آیت ہے جس کو میں نے اس وقت کی مجلس کا عنوان قرار دیا. سب سے پہلی چیز جو میں آپ کے سامنے عرض کر دوں وہ یہ ہے کہ جتنے القاب سے مولانا حیدر مہدی صاحب نے اس وقت مجھ کو مرحوم کیا ہے میں اس کا عہد نہیں ہوں، تاکہ یہ بری رسم کھلنے نہ پائے اس لیے میں پہلے ہی بتا دوں کہ جو القاب انہوں نے استعمال کیے وہ القاب ہمارے لیے نہیں ہے. ایک سلوار پڑھ دے محمد. اب آئیے، میں نے قرآن مجید کی جس آیت کریمہ کو آپ کے سامنے عنوان قرار دیا یہ وہ آیت ہے جس آیت میں پروردگار عالم نے ارشاد فرمایا کہ ہم نے اپنی امانت کو زمین آسمان پہاڑوں کے سامنے پیش کیا لیکن نہ زمین نے قبول کیا، نہ آسمان نے قبول کیا، نہ پہاڑوں نے قبول کیا، لیکن سب ڈر گئے. لیکن حمل ہر انسان، انسان نے بار امانت کو اٹھا لیا. انہو کان ظلوما جہولا، اور انسان ظلوم اور جہول ہے. عملا میں نے ترجمہ ظلوم اور جہول کا نہیں کیا، اس کی وضاحت آگے بیان میں آئے گی انشاءاللہ. تو اس آیہ کریمہ نے دو باتوں کی طرف اشارہ کر دیا. سب سے پہلی چیز تو یہ ہے کہ
انسان اللہ کی نظر میں اور کائنات اللہ کی نظر میں اس لائق ہے کہ اس کو امانت دی جائے. سب سے بڑا کامیاب انسان وہ ہے. آپ بھی اگر کہیں کسی کے پاس کوئی چیز بھیجتے ہیں تو کسی دیوانے کے ذریعے نہیں بھیجتے, کسی پاگل کے ذریعے سے کوئی نہیں بھیجتے, عاقل کے ذریعے سے, ایک باشعور کے ذریعے سے. چھوٹی سی بھی چیز بھیجنی ہے تو کسی امین کے ذریعے سے بھیجا جاتا ہے, کسی خائن کے ذریعے سے نہیں بھیجا جاتا. تو سب سے بڑی بات تو انسانی زندگی کے کمال کی یہ ہے کہ پروردگار عالم نے انسان کو اس لائق سمجھا کہ اس کو اپنی امانت سپرد کر دی جائے. اب وہ امانت کیا ہے اس کی طرف بھی اشارہ کروں گا, لیکن قرآن مجید کہتا ہے کہ سب نے انکار کر دیا. پہاڑ اپنی ساری سلابتوں اور بلندیوں کے باوجود قبول نہیں کر رہا ہے, آسمان اپنی تمام رفاتوں کے ساتھ قبول نہیں کر رہا ہے, زمین اپنی تمام وسعتوں کے ساتھ قبول نہیں کر رہی ہے. قبول کس نے کیا؟ جو مچھروں سے ڈر جاتا ہے, انگلیوں کو اپنے سے ہٹا نہیں سکتا. اس ناتواں انسان نے امانت کو قبول کر لیا, مگر کائنات اپنی ساری عظمتوں اور رفعتوں اور بلندیوں کے بعد قبول نہ کر سکی. وجہ کیا ہے کہ انسان نے قبول کیا, کائنات نے رد کر دیا. اس انکار اور اس قبول کا راز کیا ہے اس کو بس یوں عرض کر دوں ایک چھوٹی سی مثال کے ذریعے. بسا اوقات یہ جو نوحاخہ حضرات ہیں, یہ علماء عالم ہیں, ان سے کہا جاتا ہے کہ ایک مجلس اور پڑھ دیجئے, دو لوہے اور پڑھ دیجئے. تو پہلے مرحلے میں وہ کہتے ہیں بھلا کام نہیں کر رہا ہے, اب اس وقت نہیں پڑھ سکتا ہوں, تھک گیا ہوں. لیکن دو چار منٹ کے بعد فوراً کہتے ہیں اچھا چلیے پڑھ دیتا ہوں, یہ چلیے پڑھ دیتا ہوں, پہلے انکار ہی تو کیا تھا. تو کہا انکار اس لیے کیا, جب اپنی کمزوری دیکھ رہا تھا تو انکار کر دیا, لیکن جب امام حسین کی عظمت سامنے آئی تو انکار کر دیا. تو اب پتا چلا کہ انکار اور اقرار کا راز یہ ہے, کائنات نے اپنی ناتوانی کو دیکھا تو انکار کر دیا, لیکن انسان نے خالق کی عظمت کو دیکھا تو اقرار کر لیا. ایک اور بار آواز بلند آ رہا ہے سلوان. تو اب راز واضح ہو گیا کہ انسان نے کیوں قبول کر لیا امانت کو اور کائنات نے کیوں رد کر دیا. کائنات کی نظر میں اپنی کمزوری تھی, انسان کی نگاہ میں خالق کی عظمت. اور جب خالق کی عظمت تھی تو اپنی ناتوانی کو نہیں دیکھا, بلکہ عظمت خالق کو مد نظر رکھتے ہوئے قبول کر لیا. اب وہ دو امانتیں کون سی ہیں؟ وہ امانت ہے کیا جو پروردگار عالم نے دیا؟ ایک امانت نام ہے بندگی کا, اور ایک نام ہے اس امانت کا ولایت کا. دو چیزیں ہیں جو اللہ نے ہمارے سپورٹ کی تھی, ایک بندگی ہے اور ایک ولایت اور امامت ہے. تو بس دو امانتوں کو اللہ نے سپورٹ کر دیا. تو پہلے آئیے بندگی کا تذکرہ کر دوں, اس کے بعد امانت کا تذکرہ کر کے آپ کی زحمت کو بھی تمام کر دوں گا. وقت کو مد نظر رکھتے ہوئے پہلی چیز پروردگار عالم نے بندگی حوالے کی ہے. بندگی جو رب العزت نے حوالے کی, تو اس بندگی کے اندر سب سے اہم جو بندگی ہے وہ ہے نماز. سب سے اہم جو بندگی ہے وہ ہے نماز. اسی لیے سارے اعمال کا انحصار ان قبل ما سوا فإن ردت رد ما سوا
اگر یہ بندگی قبول ہو گئی تو ساری بندگی قبول ہو جائے گی اگر یہی قبول نہیں ہوئی تو پھر کچھ بھی قبول نہیں ہوگا جب آدھار ہی نہیں ہے تو پاسپورٹ کہاں بنے گا تو بعد والا مرحلہ تو بات کا ہے نا پہلے تو یہی لائیے پہلے جب یہی نہیں ہے تو وہ کہاں سے بن جائے گا اللہ نے فرمایا کہ اگر نماز قبول ہو گئی تو ساری بندگی قبول ہو جائے گی اور اگر نماز ہی قبول نہیں ہوئی تو پھر بقیہ اعمال تو یوں ہی رہی جائیں گے اب آئیے عزیزان گرامی بندگی کے مرحلے میں سب سے پہلی چیز جو نماز ہے مجلس ہے ایثار ثواب ہے لہذا جس کسی پر بھی نوجوان اور بچے بزرگوں سے مخاطب بھی نہیں ہوتا کبھی جو بچے ہیں اگر ان کے ذہن میں کوئی بات آج کی تقریر کی بیٹھ جائے تو بہت ہی اچھی بات ہے یہ یاد رکھیے گا کہ یہ جو بندگی میں سب سے پہلا مرحلہ نماز کا ہے یہ نماز در حقیقت جتنی دیر کی بھی نماز ہو چاہے 2 منٹ کی ہو یا 4 منٹ کی ہو جتنی دیر کی بھی یہ نماز ہو یہ نماز انسان کو تھوڑی دیر کے لیے خدا کے صفات کا مظہر بنا دیتی ہے اب اس کو ایک بچوں کو سمجھانے کے لیے بڑے تو ماشاء اللہ سب سمجھتے ہی ہیں یہ یاد رکھیے اس ٹی وی کے شیشے پر کوئی اثر نہیں ہے وہ کچھ بھی نہیں ہے بلکہ بیک گراؤنڈ میں جو چیز ہے وہی آپ کے سامنے تصویر بنتی ہے اب انسان خود مٹی کا ہے اس کے اندر کوئی صلاحیت نہیں ہے لیکن جتنی دیر کے لیے یہ نماز پڑھتا ہے اتنی دیر کے لیے اس کے اندر خدا کی صفت نمودار ہو جاتی ہے ابھی ہماری بات مکمل نہیں ہوئی اب میں اپنی بات کو مکمل کر رہا ہوں کہ یہ جو نماز اللہ نے ہم کو دی ہے یہ نماز در حقیقت امیر المومنین کا پہلا خطبہ ہے پہلے خطبے میں ارشاد فرما رہے ہیں کہ اللہ نے جب آسمانوں کو پیدا کیا 7 آسمان جب اللہ نے پیدا کیے ہر آسمان پر اللہ نے فرشتوں کو پسا دیا آباد کر دیا فرشتے آسمان ہر آسمان کے طبقے پر فرشتے پائے جا رہے ہیں اور ان فرشتوں کو پروردگار عالم نے جس کیفیت میں پیدا کیا ہے وہ دوسری کیفیت میں جا ہی نہیں سکتے ہیں جا ہی نہیں سکتے ہیں مثلا کسی کو رکوع میں پیدا کر دیا ہے تو حالت رکوع میں الی یوم القیامہ رہے گا جس کو سجدے میں پیدا کر دیا وہ سجدے ہی میں رہے گا جس کو حالت قیام میں پیدا کیا ہے وہ قیام ہی میں رہے گا کسی کو اگر سبحان اللہ کہنے کی اجازت دی ہے تو سبحان ربی العظیم نہیں کہہ سکتا ہے اگر کسی کو سبحان اللہ ہے والحمدللہ تسبیحات کی اجازت دے دی ہے تو وہ سورہ حمد نہیں پڑھ سکتا یعنی 7 آسمان پر پھیلے ہوئے ملائکہ ایک ایک عبادتوں کو انجام دے رہے ہیں لیکن یہ شرف انسانیت تو دیکھیے اللہ نے سارے آسمانوں کی عبادت کو نچوڑ کر بشکل نماز پیش کر دیا اب یہ انسان کی عظمت بھی تو ہے کہ نماز کو پیش کر دیا کہا تمہیں یہ اختیار ہے کہ تم کبھی سبحان ربی العالی بھی کہہ سکتے ہو سبحان ربی العظیم بھی کہہ سکتے ہو سورہ الحمد بھی پڑھ سکتے ہو قیام بھی تمہارا حق ہے رکوع بھی تمہارا حق ہے سجدہ بھی تمہارا حق ہے پروردگار عالم نے فرشتوں کو وہ مرحلہ وہ مرتبہ وہ عظمت نہیں دی جو اللہ نے ایک انسان کو بخشا ہے کہ تم حالت نماز میں نہیں ہو بلکہ حالت نماز میں تم 7 آسمان کے فرشتوں والی عبادت کو انجام دے رہے ہو یہ ہے ہماری زندگی کا بہت بڑا معیار کہ اللہ نے ہم کو اس لائق سمجھا جناب ابو ذر سے کسی نے سوال کیا اس بس میں ماشاءاللہ سارے مومنین ہیں اور سب نمازی ہیں سب نماز گزار ہیں لیکن چونکہ جناب ابو ذر سے پوچھا ہے کسی نے کہا ابو ذر یہ بتاؤ
کچھ لوگ نماز نہیں پڑھتے کیا وجہ ہے نماز نہیں پڑھتے عزیزان گرامی ابو ذر کے جواب سے میں ایک چیز آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں یہ نماز پڑھنا کوئی بہت بڑا کمال نہیں ہے نماز پڑھ لینا کوئی بہت بڑا شرف نہیں ہے دیکھیے آپ اس جگہ کے اوپر آئے ہیں تو اس مجلس کے آداب کے اعتبار سے لباس پہن کے آئے ہیں جب کسی اور مرحلوں میں جائیں گے آپ تو وہاں کے اوپر اس اعتبار سے لباس کو پہنتے ہیں یعنی آدمی ہر اعتبار سے اپنی حیثیت کا اظہار کرتا ہے اب میں اسی بیان کی روشنی میں ایک چیز عرض کر دوں کہ یہ جو ہم نمازیں پڑھ رہے ہیں یہ نمازیں بہت زیادہ ہماری زندگی کا کوئی شرف نہیں ہے زیادہ خطرے کی بات نہیں ہے اب میں عزیزان گرامی بات کو سمیٹ کے عرض کر دوں کہ حضرات علماء بیٹھے ہوئے ہیں جو مسجدوں کے اندر نمازیں پڑھاتے ہیں اور خدمت دین انجام دے رہے ہیں ان میں سے کسی سے پوچھ لیجئے کسی روڈ پر چلتے ہوئے پاگل کو بلا کر کے مسجد میں لے گئے ہیں کبھی کسی پاگل کو اگر یہ لے جانے لگے تو لوگ کہیں گے مولانا کہاں لے جا رہے ہیں وہ تو پاگل ہے اس پر عبادت واجب نہیں ہے معلوم ہوا عبادت واجب پاگل پر نہیں ہوا کرتی اب عزیزان گرامی اگر کوئی نماز پڑھ رہا ہے تو اس کے معنی وہ اظہار عقل کر رہا ہے بہت بڑا کارنامہ انجام دے دیا بلکہ نماز پڑھ کے اس نے یہ بتایا اللہ نے مجھے پاگل نہیں بنایا ہے اگر پاگل بنایا ہوتا تو نماز واجب نہ ہوتی نمازوں کا پڑھ لینا اپنے عقل کا ثبوت پڑا یہ نہیں سمجھنا چاہیے کہ نماز پڑھ لیا تو بہت بڑا تیر مار لیا تیر نہیں مارا بلکہ دنیا کو بتایا میں پاگل نہیں ہوں دنیا کو بتایا میں عقل مند ہوں پاگل نہیں ہوں تو عزیزان گرامی یہ نماز انسانی زندگی کا ایک اہم مرحلہ ہے جس مرحلے کو انسان نے اپنے لیے واجب قرار دیا سبھی ماشاء اللہ مومنین یہاں پر ہیں سبھی نمازی ہیں سبھی نماز پڑھتے ہیں تو یہ نماز انسان کو تھوڑی دیر کے لیے خدا کے صفات کا مظہر بنا دیتی ہے تھوڑی دیر کے لیے اب جتنی دیر کی نماز ہو آپ لوگوں کی تو ماشاء اللہ طولانی نماز ہے میری تو دو ہی رکعت نماز صبح والی وہ دو منٹ میں ہو جاتی ہے آپ لوگوں کی آٹھ دس منٹ میں ہوتی ہوگی تاکیبات کے ساتھ تو جتنی دیر انسان نماز پڑھتا ہے اتنی دیر انسان خدا کا مظہر بن جاتا ہے صفات خدا کا خدا کا مظہر نہیں بنے گا صفات الہیہ کی جھلکیاں اس میں آنے لگتی ہیں اب یہ علماء اعلام سب بیٹھے ہیں آپ سب ماشاءاللہ پڑھے لکھے لوگ ہیں اور سب جانتے ہیں کہ یہ بتائیے کہ جس وقت آپ نماز پڑھتے ہیں تو توجہ المسائل میں یہ پڑھا ہے نا کہ حالت نماز میں نہ سو سکتا ہے نہ حالت نماز میں کھا سکتا ہے نہ حالت نماز میں پانی پی سکتا ہے نہ حالت نماز میں قہقہ لگا سکتا ہے یعنی حالت نماز میں نہ سو سکتا ہے نہ کھا سکتا ہے نہ پی سکتا ہے نہ قہقہ لگا سکتا ہے یہ بتائیے یہ صفات کس کے ہیں خدا سوتا ہے نہیں سوتا خدا پیتا ہے نہیں پیتا خدا کھاتا ہے نہیں کھاتا جب خدا کچھ نہیں کرتا ہے تو عزیزان گرامی یہی وہ عمل ہے جتنی دیر ہم نے نمازوں کو ادا کیا اتنی دیر کے لیے مظہر صفات الہیہ بن گئے آنے گرانی یہ ہے نماز کی عظمت کہ جتنی دیر ہم نماز طولانی نماز اگر ہے
تو طولانی نماز جتنی اتنی دیر کے لیے اگر نماز کہیں امیر مومنین ادا کر رہے ہوں اس نماز کی عظمت اور ہوگی اگر ہم اور آپ نماز پڑھ رہے ہیں تو اتنی دیر تو بہرحال اللہ کے اسماء حسنا میں ہے یا طاہرو اللہ کے اسماء حسنا میں ہے یا طاہرو تو علیزہ گرامی وہ طاہر ہے کہ جتنی دیر تم ہماری بارگاہ میں ہو باوضو ہو یا نہیں ہو تم ہماری محبت میں آئے تو طاہر ہو کے آئے باوضو ہو کے آئے غسل کر کے آئے ہو تو بھی یاد رکھیے اتنی دیر تک طاہر بھی ہیں اتنی دیر تک نہ قہقہے لگا سکتے اتنی دیر تک تو نہ ہم کھا سکتے ہیں نہ پی سکتے ہیں تو یہ نماز تو انسان کو مظہر بنا دیتی ہے چھلکیاں اس میں خدا کی چھلکنے لگتی ہیں ایک سر بات پڑھ دو اللہ عزیزو یہ نماز اور اہل بیت ولایت جو میں نے بھی آیت کے ذیل میں کہا نماز اور اہل بیت یہ دونوں چیزیں ایسی جڑی ہوئی ہیں مومنین سے کہ اس کو ادا ہی نہیں کر سکتے اب مسئلہ یہ ہے کہ نماز کس کو عزیز ہے آل محمد کو نماز عزیز ہے اللہ اور آل محمد اللہ کو آل محمد عزیز ہے اللہ کو آل محمد عزیز ہے آل محمد کو نماز عزیز ہے تو اب معلوم یہ ہوا جسے خدا تک پہنچنا ہے اسے آل محمد کو لینا پڑے گا جسے آل محمد تک پہنچنا ہے اسے بندگی اور سجدہ کرنا پڑے گا تو کوئی دونوں کے اندر ٹکراؤ نہیں ہے دونوں ایک ہی چیز ہے کہاں نہ خدا تک پہنچنا ہے وقت الہی الوسیلہ اللہ تک پہنچنے کے لیے کہ اللہ کو سب سے زیادہ جو ذات پسند ہے وہ ان کی ذات پسند ہے یہ چہار معصومین ہیں جو اللہ کو پسند ہے تو ان کو اگر اللہ تک پہنچنا ہے ان سے رغبت رکھنی پڑے گی ان سے محبت کرنی پڑے گی اور اہل بیت کو نمازیں پسند ہیں تو نماز بھی پڑھنی پڑے گی تو نماز وسیلہ ہے اہل بیت تک پہنچنے کا اہل بیت وسیلہ ہے خدا تک پہنچنے کا اب دونوں کے ساتھ کوئی ٹکراؤ ہی نہیں ہے اور یہ نماز مومنی تو چھوڑتے ہی نہیں نماز ماشاءاللہ مسجدوں کا بننا مسجدوں کی آبادی یہ سب بتا رہی ہے کہ اس قدر نمازوں سے مومنین کو رغبت ہے اگر کبھی ایک آدھ کسی کی نماز چھوٹ بھی جا رہی ہے تو وہ قضا تو ہم بہتر ہے ان عبادت بن حکمن یہ نہیں ہونا چاہیے بدگمان کسی سے نہیں ہونا چاہیے بدگمان نہیں ہونا چاہیے اس لیے کہ جب وہ مسجدوں میں بھی آ رہے ہیں مسجدوں میں بھی جاتے ہوں گے اگر مسجدوں میں نہیں جا رہے تو گھروں کو پڑھتے ہوں گے لیکن یہ نماز یاد دلاتی ہے اہل بیت عصمت و طہارت اب آئیے میں چھوٹے چھوٹے حدیث کے بیانات کو آپ کی خدمت میں عرض کر دیں سر بات پڑھ دیں محمد محمد ایک اور سلوات بھیج دے محمد آج یہ کر رہا تھا کہ دونوں الگ الگ چیزیں نہیں ہیں یہ نماز ہمیں یاد دلاتی ہے ہر مرحلے ہر مرحلے میں ہمیں یاد دلاتی ہے اب کس چیز کی یاد ہے بھائی کی یاد دلاتی ہے ایک دن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھ رہے تھے امام حسین پیچھے کھڑے پیغمبر نے تکبیرۃ الاحرام کہی اللہ اکبر جیسے ہی پیغمبر نے تکبیرۃ الاحرام کہی تو امام حسین علی کمسن ہیں انہوں نے بھی کہا اللہ اکبر نبی کو اتنا بھایا
پھر کہا اللہ اکبر جب پیغمبر نے کہا اللہ اکبر تو امام حسین نے کہا اللہ اکبر پھر جب پیغمبر نے اسی کو دہرایا کہا اللہ اکبر اب پیغمبر کہتے جا رہے ہیں امام حسین دہراتے جا رہے ہیں جب امام حسین دہرا رہے ہیں تو نبی کہہ رہے ہیں اللہ اکبر اسی لیے حکم ہے کہ اپنی تکبیرۃ الاحرام سے پہلے 7 مرتبہ تکبیر کہہ لیا کرو مستحب ہے تاکہ یاد حسین بھی باقی رہے تاکہ یاد حسین تمہارے ذہن میں نماز میں رہے اب اس کے بعد پھر تکبیرۃ الاحرام سے پہلے اذان و اقامت بھی تو ہے اذان و اقامت جب ہے تو اس کے اندر ایک جملہ ہے کس چیز کی یاد دلا رہا ہے اشہد ان امیر المومنین ولی اللہ یہ بتائیے کہ بستی والے گئے تھے غدیر میں یا عرب پہنچے تھے وہاں کون تھا جو پیغمبر نے کہا سرخ خیمہ لگایا جائے علی اس میں بیٹھیں گے اور روکا گیا سب کو اور اس خیمے میں امیر المومنین کو بٹھلایا اور سارے کے سارے جتنے بھی حاجی رہے ہوں 1,20,000 ہو 1,24,000 ہو 70,000 ہو ہم کو اس سے کوئی سروکار نہیں ہے مگر مجمع روک کے پیغمبر نے کہا سب جائیں اور جا کے علی کو مبارکباد دیں اور مبارکباد میں کیا کہنا ہے یہ کہنا ہے کہ میں گواہی دیتا ہوں کہ آپ امیر المومنین ہیں تو علی دار گرامی وہ اردو میں کوئی نہیں کہہ رہا تھا وہ عربی ہی میں کہہ رہا تھا اشہد ان امیر المومنین اشہد ان امیر المومنین تو آج جب عدالت سے یہ آواز بلند ہوتی ہے تو یاد غدیر بھی آتی ہے علی ابن ابی طالب بھی یہ نماز اہل بیت کی یاد دلاتی ہے یہ نہیں ہے کہ یہ نماز اہل بیت کی یاد نہیں دلاتی یہ نا یاد ہی دلاتی ہے نماز پڑھنے والا جب نماز پڑھتا ہے تو اسے یاد اہل بیت بہرحال آنی ہے تکبیر کہا تو حسین یاد آئے اذان کہا تو علی یاد آئے آگے بڑھے تو بلال یاد آ گئے اب امیر المومنین نے جب مجمع روکا تھا غدیر میں تو کہا تھا کہ بلال مجمع کو روکو جو آگے بڑھ گئے ہیں انہیں بلا لو اور جو پیچھے رہ گئے ہیں انہیں ان کا انتظار کرو تو معلوم یہ ہوا کہ کون سا جملہ تھا یہ اردو تو نہیں بولے رہا ہے رکو رکو کہاں جا رہے ہو یہ تو نہیں کہا تھا نا رکو رکو کہاں جا رہے ہو بلکہ فرمایا حیا علی الفلاح ذات امامت وہ ہے اور شخصیت امامت وہ ہے جس شخصیت کے اوپر نہ کوئی پیچھے رہ سکتا ہے جس کے اوپر کائنات کو ٹھہرنا ہے کوئی آگے بھی علی سے نہیں بڑھ سکتا کوئی پیچھے بھی علی سے نہیں رہ سکتا ہے اگر پیچھے کمزور ہے تو علی بلا لیں گے اگر آگے بڑھ گیا ہے تو ملا لیں گے سلوات پڑھ لیں گے
خود امیر مومنین نے اپنی حیثیت بتائی ہے کہ مجھے پہچان لو یہ نہ سمجھنا کہ میں بس اوروں کی طرح سے لو میں اوروں کی طرح سے نہیں نہیں میری ایک حیثیت ہے کہاں کہا مولا نے نہج البلاغہ میں ارشاد فرمایا ان معلمنا محل الخطب من الرحا کہا میری حیثیت کو پہچان لو میری حیثیت کو پہچان لو کہ میں کون کہوں گا اب مولا جب بیان فرما رہے کہ میری حیثیت کو پہچانو میں ہوں کون اور جو مثال دی ہے وہ قیامت تک رہے گی کوئی اس مثال میں تبدیلی لانا چاہے تو پھر رہ نہیں سکتے وہ قیامت تک رہے گی فرما رہے ہیں میری مثال ایسی ہے جیسے چکی میں کیل کی ہوتی ہے ان محل منہا محل القطب من الرحا میری حیثیت ایسی ہے جیسے چکی میں کیل کی ہوتی ہے اب عزیزہ نے کہا سب بزرگان سے سب جانتے ہیں اب تھیلیوں کا آٹا کھانے والے اگر بچے نہیں جانتے تو میں کیا کروں تو عدیدہ نے کہا بھی یہ دنہ تو سب ہی جانتے ہیں کہ چکی چلتی ہے آٹے پیسے جاتے ہیں اب اگر کہیں وہ کیل نہ ہو تو پھر دو الگ الگ پارٹ بکھر جائیں گے چلے گا نہیں پارٹ بکھر جائیں گے چلے گا نہیں اب مولا نے فرمایا کہ یہ یاد رکھو اگر بغیر کیل کے چکی چل نہیں سکتی بکھر جائے گی تو امامت کے بغیر کائنات بھی بکھر جائے گی کائنات چل نہیں سکتی اس کے بعد فرمایا کہ دیکھو جب رات ہوتی ہے یعنی حجر عن السیل ولا یرقى الی الطیر کہا سنو میری ایک حیثیت کو پہچان لو بہت یہاں پر سبھی حضرات جانتے ہیں کہ بہت زیادہ بلندیوں پر پہنچ جانے کے بعد آکسیجن نہیں ملتا آکسیجن نہیں ملتا بہت بلندیوں پر جانے کے بعد آکسیجن ختم ہو جاتا ہے کہا فکر کا آکسیجن ختم ہو جائے گا علی کی بلندی تک کوئی پہنچ نہیں میری بلندی تک کوئی پہنچ نہیں سکتا ہے یہ نہر اور یہ یاد رکھیے امامت کی مثال قرآن مجید میں ہے والشمس وضحاها والقمر اذا تلاها اور یہ یاد رکھیے کہ ابھی تو ماشاءاللہ طرح طرح کی فکریں ہیں آ رہی ہیں اور یوٹیوب کے اوپر چل رہی ہیں نہ جانے کیسے کیسے یوٹیوب کو بہت زیادہ معتبر نہ سمجھیے گا یوٹیوب گویا کہ اب وقت کے ابو ہریرہ کا نام ہے مولا نے بہت سی مثالیں اپنے لیے دی ہیں انہیں میں سے اور آگے کو بات کو آگے بڑھانا ہے کہ جب اندھیرا ہوتا ہے تو بہت سے الگ الگ اسٹائل کے چراغ گھروں میں جلائے جاتے ہیں کوئی 40 کا کوئی 30 کا کوئی اپنے دلی جلا رہا ہے تو کہیں لالٹینیں جل رہی ہیں عجب عجب روشنیاں رہتی ہیں لیکن جب دن نکلتا ہے تو سارے چراغ بجھ جاتے ہیں دن میں کوئی چراغ نہیں جلتا سارے چراغ بجھ جاتے ہیں اب ایک سورج کی روشنی ہے جو سارے گھروں میں پہنچ رہی ہے جب ظہور ہوگا تو سارے خیالات کے چراغ اور دیکھیے جب سیلاب آیا تو ہے بھی جدے میں سیلاب نا جدے میں سیلاب آیا ہے تو دن دن سے باقاعدہ خبریں آ رہی ہیں
جب سیلاب آتا ہے تو اب بڑی بڑی موٹی موٹی گاڑیاں بھی بہ جاتی ہیں عمارتیں بھی گر جاتی ہیں مولا نے کہا دیکھو ہم سے سیلاب علم و فکر جاری ہے جب ہمارا سیلاب علم و فکر آئے گا تو یہ چھوٹے چھوٹے فکر کے تینگے یہ بڑھ جائے گا پروردگار عالم نے دعوت دی ہے کہ ہم نے امانت کو پیش کیا زمین نے قبول نہیں کیا آسمان نے قبول نہیں کیا پہاڑوں نے قبول نہیں عمل ہر انسان انسان نہیں کان ظلوما جہولا میں نے آپ سے وعدہ کیا تھا کہ ظلوم و جہول کا ترجمہ نہیں کروں گا اب کر رہا ہوں ظلوم و جہول کا ترجمہ آپ نے دیکھا دو قسم کے افراد کی موت ہوتی ہے یعنی موت کبھی آدمی خود پھندہ لگا لیتا ہے اور مر جاتا ہے اور کبھی دوسرے کو قتل کر دیتا ہے یہی تو ہے اپنی والی موت کا ذکر نہیں کر رہا کبھی خود پھندہ لگاتا ہے اور کبھی دوسرے کو قتل کرتا ہے تو ظالم اور ظلوم میں فرق یہی ہے ظالم اس کو کہتے ہیں جو دوسرے پر ظلم کرے ظلوم اس کو کہتے ہیں جو اپنے اوپر ظلم کرے تو قرآن کہتا ہے انہ کان ظلوما جہولا میں نے جو دو امانتیں تم کو دی تھی ایک امانت بندگی ہے اور ایک امانت ولایت ہے تم نے اگر قبول کر لیا تب تو ٹھیک ہے اگر قبول نہیں کیا تو اپنے اوپر ظلم کیا تم اپنے حق کو اپنے حق سے اپنے کو محروم کر رہے ہو تو ظلوم و جہول کے معنی ہوتے ہیں امانت کو نہ لینا امانت الہیہ کو قبول نہ کرنا عزیزوں یہ دو امانتیں ہیں ایک بندگی ہے اور ایک ملاہ اب میں اعلان تو کچھ کرتا نہیں ہوں لیکن مثالیں دے دیتا ہوں تاکہ سمجھ میں آ جائے نوجوان طبقہ متوجہ ہو جائے آج کل نوجوان جو ہیں دوسرے ملکوں میں پڑھنے کے لیے جایا کرتے ہیں جا رہے ہیں یا مومنی نگران جو ہیں وہ زیارتوں کے لیے جاتے ہیں تو اکثر و بیشتر ایک دوسرے سے وہ ڈسکس کرتے ہیں مشورے کرتے ہیں کس کے ٹور میں جائیں کون سا قافلہ اچھا ہے بھائی کون سا مسئلہ ہے ہمیں کسی میں چلے جائیے گاندھی مولانا ہر کے ساتھ تو نہیں جا سکتا جو وہاں کی زبان کی جانتا ہو وہاں میں ہمیں سہولتیں بھی فراہم کرتے اس کے ساتھ جانا چاہوں گا یعنی عراق اور ایران کے سفر میں آپ انتخاب کر رہے ہیں اچھے ٹور کا یہ یاد رکھیے یہاں والے سفر میں آپ کو اتنی چھان بین کرنی ہے تو جو سفر آخرت کے لیے وہاں پر کسی ایسے کو مت چن لیجیے گا جو کسی کی دیوار جھانک کر کے حالات معلوم کرے ایسے کا انتخاب نہ کیجیے گا ایسے کا کیجیے گا جو زمین کے نیچے کی حقیقتوں کو جانتا ہو اسی لیے تاریخ کہتی ہے حقیقت زمین کو جاننے والا علی اور پہلے بیت اور ایک شخص مر رہا ہے اور موت سے پہلے کچھ زیورات تھے کچھ پیسے تھے سونے چاندی کے انہوں نے اس نے اس سے پوٹلی بنائی اور اس کو جمع کیا اور جمع کرنے کے بعد لے گئے اور وقت کے حاکم کے پاس میں سب آپ سب سمجھ گئے کچھ کہنے کی ضرورت نہیں وقت کے حاکم کے پاس لے گئے اور اس کو وہاں پر دے دیا کہا ابھی میرا بچہ چھوٹا ہے اور میری بیوا ہے بچے کی پرورش ہوگی جوان ہو جائے گا تو آپ اسے دے دیجیے گا اچھا بہت دن گزر گئے بچہ بڑا ہو گیا جوان ہو گیا اور گیا جناب حاکم کے پاس سمجھ رہے
جلد حاکم کے پاس گیا تو جب وہاں پہنچا ہے تو جلد حاکم نے یہ کہا کہ ثبوت تو لاؤ کہ تم اسی کے بیٹے ہو اگر یہ کہیں اور کا واقعہ ہوتا تو میں کوئی اور جملہ نہ کہتا جناب عالی فرما رہے ہیں جن کا خود کو انتقانا نہیں تو علی رب کرم ڈی این اے اب شروع ہوا ہے ڈی این اے اب شروع ہوا ہے اب علی رب کرم نے وہ مسجد سے روتا ہوا نکلا جب مسجد سے روتا ہوا نکلا تو بچہ روتا ہوا گلیوں سے گزر جاتا ہے کتنے گزر جاتے ہیں متوجہ نہیں ہوتے لیکن ایک 18 برس 16 برس 17 برس کا جوان اگر روتا ہوا گزرے گا تو بہرحال سب کی توجہ ہوگی بھائی کہ تو خیریت تو تم کیوں رو رہے ہو جب ایک نوجوان روتا ہوا مسجد پیغمبر سے نکلا تو اب لوگوں نے پوچھا کیا ہوا کہا ہوا کیا ساری رقم ڈوب گئی ہوا کیا اب کہا بہت پریشان نہ ہو ہوا کیا دو چار جملے سے اس نے اپنے مدعا اور اپنے مقصد کو بیان کیا اور جب بیان کر لیا تو سامنے والے نے کہا نہیں پریشان نہ ہو چلو چلو لے کے چلتے ہیں علی علی بن ابی طالب کے پاس اس کی خوشت وجہ ہے امیر مومنین کے پاس آئے اور جب امیر مومنین کے پاس آئے اور صورتحال سنی صورتحال سننے کے بعد امیر مومنین نے جناب حاکم سے یہ کہا کہ آپ اعلان کر دیجئے میں اس کا فیصلہ کروں گا اچھا وہ عادی بھی ہے ایسے موضوع کو اوپر ہو چلو بلا چلی ہم یہی کریں گے تو اب جب مولا کائنات نے کہا اعلان کر دیجئے تو اعلان مثلا میں اپنی زبان میں اس واقعے کو بیان کر رہا ہوں کہ مولا کا اعلان کرا دو کہ 10 بجے دن میں میں آؤں گا 10 بجے دن میں اس کا فیصلہ ہوگا اب وہ ڈبڈبی پورے شہر چھوٹے سے مدینے میں ہل گئی کہ کل کیس کا فیصلہ علی بن ابی طالب کریں گے لوگوں کو بھی معلوم تھا کہ کوئی نیا مسئلہ ہے بات نہیں ہے اگر گھسی پٹی ہوتی تو علی نہ آتی اب مولا کائنات 10 بجے کا مثلا وقت ہوتا اب وہ مسجد چھلکنے لگی اب وہ لوگوں نے کہا اب علی آ رہے ہیں اور جو ماشاءاللہ مومنین گئے ہوں گے تو اس زمانے میں کھی دروازہ تھا تو کہا جاتا تھا بابے جبرائیل اب تو بابے وفی بھی ہے تو اب وہ عزیزان گرامی مجمع جو ہے وہ انتظار کر رہا ہم انہوں نے آئی 10 بجے 10:05 ہو گئے 10:20 ہو گئے ہمیں مومنین نہیں آ رہے مجمع دیکھ رہا ہے میں نے اسی دن سے سمجھ لیا کہ امامت کا انتظار فقط ہمارا ہے امامت کا انتظار ہمارا شیوا نہیں ہے اصحاب پیغمبر کا بھی امامت کا انتظار امیر مومنین آگئے اور جب آئے امیر مومنین آنے کے بعد مولا کائنات نے اب پوچھا کہ بھائی تمہارا مسئلہ کیا ہے تو نوجوان نے سارا مسئلہ دوہرا دیا کہ یا الحسن یا امیر المومنین مسئلہ ہے امیر مومنین نے جناب حاکم کی طرف دیکھا اور اس نوجوان سے پوچھا کہ یہ بتاؤ تم کو اپنے باپ کی قبر کی خبر ہے کہا جی میں فاتحہ پڑھتا ہوں معلوم یہ ہوا کہ فاتحہ بھی میت پر پڑھا جاتا بدعت نہیں ہے فاتحہ بھی پڑھا جاتا ہے کہا اچھا حاکم نے وقت سے کہا جناب حاکم گورکھن کو بلائیے قبر کھودنے والے کو بلائیے قبر کھودنے والا بلایا گیا حاکم بلا رہا ہے کسی میں چوک کرنے کی دم نہیں ہے آج دم ہے کسی میں کیا بات ہے تو علیزہ نے کہا بھائی دم مارنے کی جو فرصت نہیں تھی تو اب علیزہ نے کہا بھائی گورکھن دیا گیا وہ مجمع پیچھے پیچھے علی آگے آگے یعنی امامت کو کتنوں پیچھے کرو رہے گی آگے امیر مومنین آگے آگے چل رہے ہیں وقت پی
पीछे पीछे चल रहे हैं कब्र पर जाकर ठहर गए और उसके बाद कब्र खोद दी गई। कब्र खोदी गई, जब कब्र खोदी गई तो उसमें कुछ बोसीदा हड्डियां थी। तो मौलाए कायनात ने फरमाया कि ये हड्डी निकाल से, लड़के ने हड्डी निकाली, कहा सूंघो इसको, सूंघो इसको, सूंघा। जैसे ही सूंघा नसीब टूटी और चल पदर खून के गिरने लगे, मौला ने कहा हटा दे बस। और उसके बाद फरमाया कि दे पैसा इसी का है, दे पैसा इसका है से दे। तो जनाब हाकिम ने कहा कि या अली बस इतने ही से तय हो गया कि ये पैसा इसका, ये बेटा उसका है। क्या क्या ले क्या वाह वाह। तो कहा तुम सूंघ लो, तुम सूंघ लो, अब सूंघा तो कुछ नहीं, कुछ नहीं। फिर कहा कि अच्छा बेटे से कहा फिर सूंघो, फिर सूंघा तो नसीब टूटी चल पत्रे खून की निकल आए। तो ये पता चला कि इल्मे अली आने वाले जमानों पर भी भारी है। आज दुनिया में ये नौजवान है, जाके देख ले नेट के ऊपर, आज दुनिया ने तहकीक करके जेनेटिक इल्म निकाला है, लेकिन अली ने 1400 साल पहले बता दिया। इमाम उसको कहते हैं जो जमीन की हड्डियों के असर से बाखबर हुआ करे। दो चीजें अल्लाह ने जमीन और आसमान और इंसानों के हवाले की, एक इबादत की थी जिसका जिक्र मैंने कर दिया, और एक इमामत की है, विलायत की है। तो अगर इमामत को न माने कोई, और ये बात जहन में रहनी चाहिए कि इमामत तो खिलाफत नहीं है, इमामत नबूवत नहीं है, इमामत खुल्लत नहीं है, इमामत रिसालत नहीं है। ये बात जहन में रहे। और जल्दी से बात को मुकम्मल कर दूं, और तुरानी मजलिस का दौर अब नहीं रह गया, लोग जूस पीते हैं, सेब कोई नहीं खाता है। इसलिए कि लंबी मजलिस नहीं पड़ता मैं, बस जल्दी जल्दी अपनी बात को मुकम्मल कर दूं। अजीजों याद रखिएगा, सलवात पढ़े मोहम्मद। एक और बाहर वाले सलवात नहीं, दो चीजें दी थी, एक विलायत दी है बशक्ल इमामत, और एक दी है बंदगी। अब आइए, नबुवत अल्लाह ने दी है, रिसालत अल्लाह ने दी है, कुल्लत का ऐलान अल्लाह ने किया है। तो रिसालत, नबुवत, कुल्लत, ये सारी चीजें खुदा की दी हुई है, इमामत दी हुई चीज नहीं है। इमामत इम्तिहान के बाद मिली है। समझिएगा कि अल्लाह ने जैसे नबुव्वत दे दी, ऐसे ही इमामत भी गई। इब्राहीम रब्बहु बिकलिमात, अल्लाह ने इमामत इम्तिहान के बाद 19 इम्तिहान लिए। 19 इम्तिहान के बाद जनाब इब्राहीम को इमामत दी है। अब मैं आपकी खिदमत में अर्ज करूं कि इमामत ली नहीं जाती है, इम्तिहान से हासिल की जाती है। इशारा कर रहा हूं बस, आप लोग माशाल्लाह बाफहम हैं। अब एक घर में चोरी हो गई, एक घर में एक एमबीबीएस डॉक्टर के घर में चोरी हो गई, खुदा ना खास्ता चोरी होगी नहीं, मैं मिसाल दे रहा हूं। और इंशाल्लाह यहाँ के ऊपर कोई एमबीबीएस होगा तो वो बुरा भी नहीं मानेगा मेरी बात। तो एक एमबीबीएस साहब के घर में चोरी हो गई, जब चोरी हुई तो वो बक्स भी, वो सूटकेस भी गायब हो गया जिसके अंदर एमबीबीएस की सर्टिफिकेट रखी हुई थी, वो चोरी हो गई। अदीना ने ग्रामीण चोर ने क्या लिया, सर्टिफिकेट कागज वाली ले ली,
علم تو ان کے پاس رہ گیا علی کے ساتھ میں وہ علی سے منصب لے لیا مگر ان میں دو چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں ایک کا نام قرآن ہے اور ایک کا نام عطرت قرآن اور عطرت چھوڑ رہا ہوں قرآن اور عطرت دونوں کے دونوں جب کبھی عطرت پر وقت پڑتا ہے قرآن آگے بڑھ جاتا ہے اور جب کبھی قرآن پر وقت پڑتا ہے تو عطرت آگے بڑھ جاتی ہے تو انی تارکم فیکم الثقلین اب جن کی نفی بلادہ ہے سید رضی سید رضی نے لکھا کہ نسقلین پڑھ سکتے نسقلین پڑھ سکتے ثقلین پڑھیں گے اور اس کے بعد انہوں نے کہا ثقل کہتے ہیں اس چیز کو جو مسافر راستے کے لیے رکھتا ہے جو چیز مسافر مثلا بی پی کی دوا آج کل بڑی اہم ہو گئی ہے نا ماشاء اللہ بنائی ہوئی بیماری بی پی کی دوا رکھ لے گا شوگر کی دوا رکھ لے گا کچھ ناشتے کے لیے رکھ لے گا تو جو چیز راستے میں مسافر کو ضرورت پڑے اسے کہتے ہیں ثقلین پیغمبر نے کہا جو چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں دونوں تم کو راستے میں ضرورت پڑے گی ولایت کی قبر میں ضرورت پڑے گی قرآن کی محشر میں ضرورت پڑے گی لے کے آنا دونوں کو لے کے آنا چھوڑنا نہیں نہ اہل بیت کو چھوڑنا اور نہ تو قرآن کو چھوڑنا اب بتائیے کہ اگر ایک ہاتھ میں 20 لیٹر کا کوئی کین ہو پانی کا اور ایک ہاتھ خالی ہو تو کیسے ٹیڑھے ہی تو چلیں گے ٹیڑھے چلیں گے لہٰذا ہم یاد رکھیے میں کچھ کہہ رہا ہوں ایک لے لیا ایک کو چھوڑ دیا تو ٹیڑھے ٹیڑھے جس کا خود بیلنس صحیح نہ ہو وہ امت کا بیلنس بعد میں صحیح کیجیے گا پہلے اپنا صحیح کریے گا پیغمبر نے کہا دو چیزیں چھوڑ رہا ہوں دو چیزیں چھوڑ رہا ہوں بس عزیزہ نے کہا بھی عالم دین کے والد کی یہ مجلس سے بڑے خصوصیات ان کے بیان کیے گئے اور ہے مومن تبھی تو یہ اتنا بڑا مجمع آ گیا ہے ورنہ بہت سے ایسے دنیا کے اندر لوگ ہیں جن کے مرنے کی خوشی منائی جائے لیکن اولاد بھی دیدار خود بھی دنیا سے گئے تو با ایمان گئے جو مجھے بتایا گیا کہ زیارتوں سے بھی فارغ ہو چکے تھے اور حج سے بھی کے فریضوں کو بھی ادا کر دیا تھا اس کامیاب زندگی کے ساتھ دنیا سے جانا انسان کی بہت بڑی سعادت بہت بڑی سعادت ہے کہ انسان دنیا سے جب جائے تو سارے فرائض کو انجام دے کے جائے میں یہاں کے اوپر اپنی بات کو بس سمیٹ رہا ہوں اور چند جملے ورثہ اور عزیزوں کے لیے اقربا کے لیے چاہنے والوں کے لیے کامیاب زندگی کی یہی علامت ہے کہ آدمی اپنے سارے فرائض کو ادا کرے ایک رشتہ بندے کا خدا سے ہے اور ایک رشتہ بندے کا بندوں سے ہے تو مجھے یہ بتایا گیا کہ مرحوم بندوں کے رشتوں کو بھی بہت مضبوطی سے انجام دے رہے تھے اگر کوئی چند روز ان سے رابطہ نہیں کر سکا تو خود ہی ٹیلی فون کے ذریعے سے رابطہ کرتے تھے خیریت معلوم کرتے تھے احوال پرسی کرتے تھے یہ ایک انسان کی زندگی کی معراج ہے
कि वो बंदों के हक को भी अदा कर रहा है खुदा के हक को भी अदा कर रहा है। तो जब दोनों के हक को अदा करने वाला दुनिया से जाता है तो जमीन भी रोती है, आसमान भी रोता है, वो मुसल्ले भी रोते हैं जहाँ जहाँ उसने नमाजें पढ़ी हैं। तो मैं उनके बच्चों को दिलासा दूंगा और खुदा से दुआ करूंगा कि या अल्लाह उनको जवान मासूमीन इनायत फरमाए और इनके तमाम चाहने वालों और उनके अइज्जा और अकारिब और औलाद को सवाब सागरीन बरहमत फरमाए। मगर एक सवाल उनकी औलाद से करना चाहता हूँ और वो ये है कि जब वो दुनिया से गए तो जरा ये बता दें लाशों का टुकड़ा तो नहीं किया गया, ये बता दें कि लाश तो नहीं थी, ये बता दें कि तन्हाई में तो दफन नहीं किया, बस्ती के अबराज शरीर तो रहे लेकिन हाय ये दम फकत एक सैयद जमीन आसमान अलग के जुमला कहा एक जिसका जवान बेटा मौजूद हो 22 साल का, 22 साल का जवान बेटा मौजूद हो और उसके बाप का जनाजा जमीन पर से कहा और लगा के गिर गए पहले हरम भी चली गई, तमाचे खाती थी सजीदा निगरानी, जब काफिला उसे के कैदखाने में पहुंचा तो वहां ऊपर पहुंचने के बाद कैदी बना दिया गया। अब कर्बला में क्या हुआ, कर्बला में ये हुआ कि बनी असद के औरतें आई पानी भरने के लिए, जब वो पानी भरने के लिए परात पर आई तो उन्होंने एक मंजर दिलदोज और दिल खराब देखा, वो ये था कि कर्बला के कबूतर अपने को फराक में डूबते हैं और जब बरसते हो जाते हैं तो लाशे सैयद शोहदा बनाते सारा करते हैं। अपने मर्दों को कहा कि तुम्हारी फैसल को क्या हुआ है, सैयद शोहदा ने तुमसे वादा लिया था, अरे जब बनी असद दफन के लिए आई, जब दफन के लिए बनी असद अपने घरों से निकले क्या देखा कि एक साफ कूदे की तरफ से आ रहा है, जैसे ही बनी असद देखा झाड़ियों में छिप के आने वाला आया और आने के बाद बनी असद से कहता है कि अन्ना देखू मैं तुम्हारी मदद के लिए। फिर बनी असद को इत्मीनान हुआ, झाड़ियों से निकले, जब झाड़ियों से निकले हैं तो एक दूसरे से पूछते हैं पहचान नहीं रहे आने वाला कौन, पूछ रहे हैं कि पहना नाशा हुसैन कहाँ, बार बार पूछ रहे पहना नाशा हुसैन, नाशा हुसैन कहाँ है, जब चंद बार पूछ लिया आने वाले सवाल ने कहा अरे जनता हम चलो जब गहराई और नशे में ले गए वो कहा आधा नाशो अभी ये मेरे पापा की लाश है, अभी तो निगरानी सैयद सज्जाद ने पापा की लाश को देखा, घोड़ों की टापों के निशान को देखा। अजीजो एक जुमला और कह दूं रिवायत से हट के कह दूं कि अब तक सैयद सज्जाद दिल खोल कर कोई नहीं, जब बीमार करवाला रोता था तो ज़ैनब भी लपने लगती थी, सकीना रोने लगती थी, करवाला रोने लगती थी, अरे उनमें कुलसूम के हाल हो जाती थी। जनाजा कर्बला में दफन हो रहा है इमाम हुसैन का, जब इमाम हुसैन के दफन की का वक्त आया तो इमाम ने फरमाया था बेटा सैयद सज्जाद मेरी कब्र न बना, ये मेरे लाल बेटा तुम जहाँ मेरी जना मेरी मैयत हो वहां से जरा मिट्टी हटा दो,
جب مٹی ہٹاؤ گے تمہیں ایک بنی ہوئی قبر میں تو اسی بنی ہوئی قبر میں مجھے ہے دفن کر دینا عزیزہ نے گرامی سید سجاد نے مٹی ہٹائی مٹی جب ہٹائی تو دیکھا ایک قبر تو ہے مجھے تختہ بڑا بہت عزیزہ نے گرامی آپ کو معلوم ہے یہ قبر کس نے بنائی ہے آپ نے سنا ہے بارہ سنا ام سلمہ سے پیغمبر نے عاشور کے دن خواب میں جب ملاقات ہوئی تو کہا یا رسول اللہ یہ بالوں پر غبار کیسے ہے کہا میں قبر حسین پوچھ کے آیا ہوں